اور آپ کو پتا ہے کہ جب بچے کی ولادت قریب ہوتی ہے تو شیطان پاس آ کے کھڑا ہو جاتا ہے کہ جو ہی سامنے آئے اس کو چھوؤں. اور یہ جو بچہ روتا ہے نا, اس کی وجہ حدیث میں یہ بتائے گی کہ شیطان اس کو ٹھونگا مارتا ہے. ڈاکٹرز جو کہتے ہیں کہتے رہے, لیکن حدیث میں جو بتایا گیا وہ یہی ہے کہ شیطان اس کو آ کے تکلیف دیتا ہے, اس وقت سے پیچھے پڑ جاتا ہے انسان کے. اسی لیے والدہ کو, جس کسی کی بھی ڈلیوری ہونی, ان سب کو میں پہلے سے نصیحت کری کہ اس وقت کثرت سے آیت الکرسی پڑھیں تاکہ بھاگ جائے وہاں سے. اگر آپ اس حالت میں کنڈیشن میں نہ ہو پڑھنے کی, تو جو آپ کے پاس کھڑے ان کو کہیں کہ پڑھیں. تو بہرحال کہتے ہیں کہ اس کے بچوں کو, ذریت کو, لَأَحْتَنِكَنَّ, البتہ ضرور قابو میں کر لوں گا, کھا جاؤں گا, ذریتہ, اس کی اولاد کو, اس کے بچوں کو, اِلَّا قَلِيلًا, مگر بہت تھوڑے, بہت کم. یہ لفظ جو احتنکنہ ہے, یہ بہت جامع لفظ ہے. ح نون کاف, حنکا اور حنکا کا لفظی معنی ہوتا ہے کسی چیز کو چبا کر نرم کرنا. اور چبا کر نرم کسی چیز کو کس لیے کیا جاتا ہے؟ تاکہ اس کو نگلا جا سکے. کسی سخت چیز کو آپ نگل نہیں سکتے, تو پہلے آپ اس کو کیا کرتے ہیں؟ چباتے ہیں, نرم کرتے ہیں, پھر اندر لے جاتے ہیں. شیطان نے بھی کیا کہا کہ میں کیا کروں گا, اس کو کھا جاؤں گا. اب یہ کھانا محاورتی معنی ہے, لفظی معنی نہیں ہے. اسی طرح تہنیک کہتے ہیں نا گھٹی کو, گھٹی نہیں دیتے بچوں کو, اس کو تہنیک بولتے ہیں. اور پھر ہونے کا اور ہن کا, سبھی بچے کو مہذب بنانا. احتناک ہوتا ہے کسی چیز کو پورے کا پورا لے لینا. اچھا, آپ نے گھٹی کے بارے میں بھی سنا ہوگا, جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کو گھٹی دی جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بچے لائے جاتے تھے, آپ کھجور کو چبا کر نرم کر کے تو ان کے تالو میں لگاتے تھے, چٹاتے تھے. اور اس کا بھی کہا جاتا ہے کہ جو شخص گھٹی دیتا ہے اس کے اثرات ہوتے ہیں بچے کے اوپر. ہوتا یہ کہ بچہ بالکل ایک ان ٹچ نئی چیز ہوتا ہے نا, تو جو پہلے ہاتھ اس کو لگتے ہیں, جو اس کے زبان کے اندر یا جسم کے اندر انسان کے انگوٹھے سے یا انگلی سے جو ریز جاتی ہیں, وہ اس کی شخصیت پہ اثر انداز ہوتی ہیں. اسی لیے کہتے ہیں کہ نیک شخص سے ہمیشہ یا اچھے خصلت انسان سے پہلا ہاتھ لگوانا چاہیے تاکہ اچھائی جذب ہو انسان کے اندر. تو اس نے کیا کہا شیطان نے, کہ میں اس کو گھٹی دے دوں گا, پیدا ہوتے ہی اپنے ہاتھ لگا دوں گا. یعنی یہ لفظی تفسیر ہے, اب لفظی پہ مت جائیں, یہ صرف میں اس کی گہرائی تک پہنچنے کے لیے آپ کو یہ بات کر رہی ہوں کہ اتنے تو شاید انتظار میں آپ کی آپ کے ماں باپ بھی نہ تھے جتنا شیطان تھا. آپ کے ماں باپ نے کوئی پلاننگ نہیں کی ہوگی کہ بچہ آئے گا پہلے اس کے ساتھ کیا کریں گے ہم, کوئی نہیں سوچ کے رکھتا. یہ کپڑے ان کے بنانے خریدنے, وہ شوق ہوتے ہیں لوگوں کو, وہ ڈھیروں ڈھیر مال اکٹھا کر لیتے ہیں. لیکن کوئی ماں کم ہی پڑتی ہے کہ دینی اعتبار سے بچے کی پیدائش کے بعد مجھے اس کے ساتھ کیا کرنا ہے, اسلام کیا بتاتا ہے کہ پیدا ہونے کے فوراً بعد اس کے ساتھ کیا کیا معاملہ کیا جائے. ضرورت ہی نہیں, شیطان کے حوالے کیا ہوا ہے. اب آپ خود سوچیں کہ ہمارا دشمن اتنا ہوشیار ہے کہ وہ اپنے ساتھ ملانے کے لیے کھڑا ہے وہاں, پہلے اس کو میں لے لوں گا, میں اپنا بنا لوں گا. جاتا ہے کہاں, ہمیں ہے کسی کو اللہ کا بنانے یا اپنا اس لیے بنانے کی فکر کہ اس کو اللہ کی طرف لے چلنا ہے؟ ایک ایک پہ نظر رکھے ہوئے. اور میں اگر مجھے مہلت مل گئی نا, تو میں اپنے قابو میں کر لوں گا, اپنا بنا لوں گا. اسی طرح احتنک الفرس, فرس کہتے ہیں گھوڑے کو, گھوڑے کے منہ میں رسی لگانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. کبھی آپ ٹانگے پہ بیٹھے ہوں تو اس کی جو باگیں لگائی جاتی ہیں, یعنی لگام جو لگائی جاتی, یعنی میں اس کو لگام دوں گا. اچھا, جب لگام کسی چیز کی ہاتھ میں آ جائے, گھوڑے کی لگام جب گھوڑا چلانے والے کے ہاتھ میں آ جائے, تو پھر کیا ہوتا ہے؟ وہ اس کو پوری طرح اپنے قابو میں کر لیتا ہے, پوری طرح اپنے قبضے میں کر لیتا ہے, جدھر چاہتا ہے اس کو موڑتا ہے, جدھر چاہتا ہے اسے جانے سے روک لیتا ہے. تو کہتے ہیں کہ میں اس کی اولاد کو لگام لگا لوں گا,